آگے مفتی احمد یار خان نعیمی رحمہ اللہ کے بعد انہوں نے آگے بڑھائی. تو وہ لکھتے ہیں سورۃ الکہف کے اندر ان بندوں کے اصحاب الکہف اور ان کے ناموں کو پڑھنے اور تویز رکھنے سے اللہ تعالیٰ 16 اشیاء سے محفوظ رکھتا ہے. ان میں سے 16 میں سے انہوں نے جلنا لکھا ہے، جلنے سے محفوظ، چوری سے محفوظ، جنات سے محفوظ، نظر بد سے محفوظ، بے برکتی، دیوانگی، مقدمہ بازی، ان سے بندہ محفوظ رہتا ہے اگر یہ نام اپنے پاس رکھے. ایک جگہ میں نے پڑھا ہے کہ اگر کہیں آگ لگی ہے تو کپڑے کے اوپر ان کے نام لکھ کے وہ کپڑا اگر آگ میں پھینک دیا جائے تو آگ بجھ جاتی ہے. اور ایک جگہ میں نے پڑھا ہے کہ ان کے نام لکھ کر تجوری میں رکھ دیے جائیں، کشتی میں رکھ دیے جائیں، جہاز میں رکھ دیے جائیں تو وہ آفات سے یہ بچ جاتے ہیں، برکت ہی برکت ہوتی ہے. بچے کو بخار نہ جاتا ہو تو کہتے ہیں کہ ان کے نام جو ہیں وہ لکھ کر گلے میں لٹکا دو، بچے کا بخار زائل ہو جائے گا. میرے مرشد شیخ الاسلام والمسلمین حجت الاسلام شارح حدیث و قرآن حضرت علامہ سید محمد مدنی میاں، آپ نے اصحاب الکہف کی غار، وہ جو غار ہے اس غار پہ وہاں جا کے مختصر سا بیان دیا. وہاں تشریف لے گئے اور آپ نے مختصر سا جو بیان فرمایا سن لو. آپ لیکچر تو سنتے ہی ہو اشرفی چینل پر، حضرت کا لیکچر وہاں ہوتا ہے. تو آپ نے ایک واقعہ بیان کیا، میرے مرشد کا فیض آپ بھی سن لیجیے. کہنے لگے کہ جب کبھی کسی کو کوئی حاجت ہو تو وہ فاتحہ مان لے ان کی، واقعہ سنا رہے ہیں، فاتحہ مان لے ان کی کہ اللہ تعالیٰ اگر تو میرا کام کر دے تو میں فاتحہ پڑھوں گا، اس کا ثواب جو ہے وہ میں اصحاب الکہف کو دوں گا. تو کہتے ہیں کہ اس کا ایک دن مقرر کرے اور اس میں ایسے نیک لوگوں کو بلائے کہ جو نشہ نہیں کرتے، سگریٹ نہیں پیتے، سموک نہیں کرتے، وہ بندے بلائے. اور ایک کتے کو جا کے بھی دعوت دے آئے، اس کو کہے جا کے کہ فلاں دن فلاں جگہ پر میں اصحاب الکہف کی فاتحہ جو ہے وہ کروا رہا ہوں. تو آپ فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے یہ کیا تو نہیں ہے، لیکن کہتے ہیں کہا جاتا ہے کہ وہ کتا بھی اس دن فاتحہ میں شریک ہوگا. اللہ اکبر جل شانہ. تو میرے مرشد نے کہا ہے، تو آپ لوگ بھی جو ہے اشرفی چینل پہ جتنے لوگ سن رہے ہو، میرے چینل پہ جتنے لوگ سن رہے ہو، یا اور جو ہماری بات آگے پہنچائے گا، یہ سب سن لو. جب کبھی کوئی مشکل ہوتی ہے، اے اللہ میری حاجت پوری فرما اور میں فاتحہ دوں گا اصحاب الکہف کے نام کا، یعنی ان کی روح کو ثواب کروں گا. تو پھر وہ کوئی اچھی سی چیز پکائے، پکانے کے بعد پھر بندوں کو بلائے، ان بندوں کو کھلائے. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ بچے ہی آپ کو ملیں گے، اب تو کوئی ایسا بندہ بڑا نہیں ملے گا. بچوں کو بلائے، انہیں کھلائے. اللہ اکبر جل شانہ. تو یہ جو ان کا کتا کتمیر ہے، یہ کتمیر ان کے کتے کا نام ہے، یہ بلام بن باور کی کھال پہن کر جنت میں جائے گا. مقسل مینا یہ سردار ہیں، حضرت مقسل مینا. دوسرا یملیخا، تملیخا بھی کہیں لکھا ہے، مرتونس، نینونس، سارینونس، زونوانس، فلیستت یونس. اصل میں اس کتمیر، اب میں دوبارہ بولنے لگا ہوں نام، پھر سن لیجئے. حضرت مقسل مینا، یملیخا، مرتونس، نینونس، سارینونس، زونوانس، فلیستت یونس، اور ان کا کتا 8واں کتمیر. تو فائدہ حاصل ہوگا. اگر آپ اس طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. آپ ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی معرفت کا راستہ نصیب فرمائے. اللہ حافظ. آئے ہیں ہاتھ خالی